اور اس میں خود تو اس کی خوراک بکری کا دودھ ہے, اس کی خوراک بکری کا دودھ ہے, لیکن جہاں بکری ڈگے گی وہاں وہ رکے گا, جہاں بکری کانٹوں پر منہ مارے گی وہاں وہ منہ مارے گی, جہاں بکری پانی پر منہ مارے گی وہاں وہ منہ مارے گی, جہاں سے گزرتے ہوئے بکری نے جو حرکت کرنی ہے اس نبی آئے گی اس بکری کے بچے نے وہ کام کرنا ہے اتباع. یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور محبت ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اطاعت ہے, آپ کو بکری کے بچے کو فضول نہیں وہ کرنا تھا, لیکن اس کی فطرت میں یہ چیز شامل ہے, اس نے اسی طریقے سے آہستہ آہستہ بڑا ہونا ہے اور اس نے اپنی ماں اور اپنے باپ کی جگہ پہ پہنچنا ہے, پھر اس کو اللہ تعالیٰ نے اس مقصد کے لیے بنایا ہے, اس مقصد کے مطابق ظاہر ہے وہ اپنے اللہ نے, لیکن انسان اشرف المخلوقات ہے, انسان اشرف المخلوقات ہے. اگر تم اس کی چھاتی میں درخت گاڑنا چاہتے ہو, درخت اگے گے اور لوگوں میں پھل دیں گے, زمین اگر اللہ اور انسان دنیا کی ہر چیز اللہ تعالیٰ